बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं डेली ट्रेंड्स विद शहबाज चौधरी और मैं शहबाज चौधरी आज की ताज़ा खबरों के साथ आपके सामने हाज़िर हूँ। आज की सबसे जो अहम खबर है और लाइमलाइट में जो खबर है, जो सुबह से सोशल मीडिया की जीनत बनी हुई है और तमाम मीडिया की जीनत बनी हुई है, बहुत सारे लोग उसके ऊपर वीलॉग्स भी कर रहे हैं, बहुत सारे लोग उसके ऊपर तबसरे कर रहे हैं। आज के बहुत सारे प्रोग्राम्स हुए, उसके ऊपर ब्रेकिंग चली। आज जेल के अंदर साइफर केस की समाअत थी। इससे पहले अगर साइफर केस के बारे में बात करें तो पहले जेल के अंदर समाअत हुई। इमरान खान साहब ने हाई कोर्ट के अंदर जाके उस केस के ऊपर रिट की। वो हाई कोर्ट ने उस जो जेल की समाअत थी उसको गैर कानूनी करार दिया और दोबारा से ये कहा कि जेल ओपन ट्रायल होना चाहिए। कोर्ट के अंदर जुडिशल कम्प्लेक्स में समाअत हुई। 28 नवंबर को इमरान खान और शाह महमूद को रैशी को अदालत में बुलाया गया, जो कि अडयाला जेल के जो सुपरिटेंडेंट हैं उन्होंने और इस्लामाबाद के जो कमिश्नर हैं उन्होंने माजरत कर दी कि हम पेश नहीं कर सकते और सिक्योरिटी नहीं दे सकते, जिसकी वजह से अदालत ने दोबारा हुक्म ये दिया कि ये जो केस की समाअत है ये दोबारा से जेल में होगी। आज उस केस की दोबारा से एक नए सिरे से समाअत थी, लेकिन आज की समाअत में और पहली समाअतों में फ़र्क ये था कि आज की समाअत के लिए कुछ सहाफ़ी हज़रात को भी वहाँ पे बुलाया गया। इमरान खान साहब की वकला की टीम भी, क्योंकि पहले सिर्फ वकला की टीम जाती थी, कानूनी टीम थी। जो सरकारी वकील थे, जो उस मुद्दई थे उस मुकदमे के साइफर केस के, वो पेश होते थे, दलाइल हो रहे थे। आज कुछ चीज़ें जिस तरीके से इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने और जुडिशल कम्प्लेक्स की जो खसूसी अदालत थी साइफर केस की, सीक्रेट एक्ट की अदालत थी, उन्होंने ये हिदायत दी थी कि वहाँ पे मीडिया भी मौजूद होना चाहिए ताकि ट्रायल की जो फेयरनेस है, जो ट्रायल का जो कोर्ट की अदालत की जो गैर जानबदारी है वो ज़रूरी तौर पे यकीनी तौर पे हो और तमाम फरीकैन का उसके ऊपर एतबार हो और सहाफ़ी हज़रात को भी वहाँ पे जाके अच्छे तरीके से रिपोर्ट किया जा सके और जो हक़ाइक़ हैं वो आवाम के सामने भी पहुँचने चाहिए। आज 4 से 5 सहाफ़ियों को अलाउ किया गया और वो सहाफ़ी हज़रात अंदर गए, कोर्ट में समाअत हुई, वहाँ पे इमरान खान साहब ने गुफ्तगू की। इससे पहले इमरान खान साहब के बारे में बातें चल रही थी कि जी इमरान खान साहब के साथ डील्स हो रही हैं, इमरान खान साहब डील करने की कोशिश में हैं। मोहम्मद अली दुरानी साहब का नाम आया कि मोहम्मद अली दुरानी साहब वहाँ पे जाके मिले हैं। उसके बाद बहुत सारे और लोगों का भी नाम आया कि बहुत सारे और लोग भी जाके मिल रहे हैं। उसके बाद मोहम्मद अली दुरानी का नाम आया, एक दो और सीनियर सियासतदानों का नाम आया। शेख रशीद के बारे में बार बार ये बात की जा रही थी कि शेख रशीद को चिल्ला इसलिए काटना पड़ा है। और उसके बाद शाह महमूद कुरैशी के ऊपर भी कहा गया कि ये इसी वजह से जेल में ताकि मुज़ाकरात हो सके और मुज़ाकरात के दरमियान कोई दरमियाना रास्ता निकल सके। लेकिन आज जो खान साहब की गुफ्तगू थी वो एक ऐसी गुफ्तगू थी कि शायद जितने भी वो मुज़ाकरात वाली बातें थीं, डील वाली बातें थीं, बाहर जाने वाली बातें थीं, इलेक्शंस से में पीटीआई को, इमरान खान को माइनस करने वाली बातें थीं, वो सारी की सारी दम तोड़ चुकी हैं। इमरान खान साहब ने आज से पहले जब इलेक्शन कमीशन ने एक हफ़्ता पहले ये कहा कि जी इंट्रा पार्टी इलेक्शंस होने चाहिए इमरान खान साहब को चेयरमैनशिप से हटाने के लिए, तो उन्होंने बैरिस्टर गौहर खान को चेयरमैन पीटीआई नामजद कर दिया। अब जब सहाफ़ियों से गुफ्तगू उन्होंने की तो उनमें 3 से 4 बड़ी इंपॉर्टेंट बातें की। आपको याद होगा जब इमरान खान साहब अभी गिरफ़्तार नहीं हुए थे तो बहुत सारे सहाफ़ियों की मुलाकात हुई थी और उस सहाफ़ी के साथ जो मुलाकात थी उस मुलाकात का अहवाल हबीब अकरम साहब ने अपने एक वीलॉग में कहा था। उन्होंने कहा था जी खान साहब से हमने पूछा था कि क्या होगा, तो खान साहब ने 3 से 4 मेन पॉइंट बताए थे। उन्होंने कहा था ये जी होगा, मेरी पार्टी टूटेगी, लोग पार्टी छोड़ेंगे और पार्टी छोड़ के मैं जेल में चल जाऊँगा, पार्टी तितर बितर हो जाएगी, वोटर जो है वो तज़ब्ज़ुब का शिकार हो जाएगा। और बिल्कुल वैसे ही हुआ और फिर खान साहब ने एक बात की थी कि जी मैं इलेक्शन जीत जाऊँगा। और हबीब अकरम साहब ने कहा कि जी हमारे लिए ये बड़ा एक सरप्राइजिंग था कि अगर पार्टी टूट जाएगी, खान साहब जेल में होंगे, पार्टी तितर बितर होगी, वोटर तज़ब्ज़ुब का शिकार होगा, तो खान साहब इलेक्शन कैसे जीतेंगे। लेकिन आज जो खान साहब की गुफ्तगू थी वो एक बार फिर से इस चीज़ को अदा कर रही थी कि शायद खान साहब अभी भी जो है वो यही समझ रहे हैं कि ये आवाम जो है वो उनके लिए एक इनकलाब लेके आएगी और आवाम निकलेगी, क्योंकि उनका यही कहना था जब वो जेल में गए थे उससे पहले उन्होंने कहा था कि जी जो मेरे हिस्से का काम था मैंने वो एक काम अपने एक पिछले 1 साल के अंदर जो अपनी कैंपेन की है उस कैंपेन के अंदर मैंने अपना वो एक काम कर लिया, अब काम करना है आवाम ने। तो आज भी उन्होंने ये बात की, उन्होंने कहा जी मैं बिल्कुल डट के खड़ा हूँ, मैं पीछे नहीं हटूँगा। एक मेन इंपॉर्टेंट बात ये की जो शायद एक ख़तरनाक बात थी मेरे ख्याल में कि इस तरह की बात अगर वो कर रहे हैं तो मुझे नहीं लगता कि किसी किस्म की डील का या कोई तासुर पाया जाता है उनके अंदर, या वो किसी किस्म की डील के साथ इक़्तिदार में आना चाहते हैं, या वो दोबारा से इस्टेब्लिशमेंट के साथ सुलह करने के मूड में है। ये चीज़ें लग नहीं रही, क्योंकि उन्होंने बड़ा कैटेगरिकली ये बात की कि मैं अगर साइफर केस ये चलेगा तो इस साइफर केस में मेरी तरफ से मैं 2 गवाहों को ज़रूर बुलाऊंगा और मैं ये कोर्ट के आगे इस्तदा भी करूंगा कि इन 2 लोगों को ज़रूर बुला के उनके साथ उनके बयान कलम बंद करवाए जाए और उनको जो है वो अदालत के कटहरे में खड़ा किया जाए। उनमें एक उन्होंने जनरल बाजवा का नाम लिया
اور دوسرا انہوں نے امریکی سفارتکار ڈونلڈ لو کا نام لیا، جس کا نام ڈونلڈ لو کا نام پچھلے 2 سال سے پاکستانی سیاست میں بڑا لیا جا رہا ہے۔ تو عمران خان صاحب نے جلسے میں کھڑے ہو کے کہا تھا کہ ڈونلڈ لو نے وہ ایک سائفر جو بھیجا اور انہوں نے اس کے جنرل باجوہ کے کہنے کے اوپر یہ ساری سازش رچائی گئی اور مجھے اقتدار سے نکالا گیا۔ تو انہوں نے کہا جی اگر یہ سائفر کیس چلے گا تو میں جنرل باجوہ اور ڈونلڈ لو کو لازمی طور پہ جو ہے وہ عدالت میں بلاؤں گا۔ اور پھر انہوں نے کہا جی کہ کسی بھی صورت میں جتنا مرضی زور لگا لیں، پاکستان تحریک انصاف الیکشن جیتے گی، میں ڈٹ کے کھڑا ہوں، قوم کو میری طرف سے یہی پیغام دیں کہ میں پیچھے نہیں ہٹوں گا، اور باہر جانے والی جتنی بھی باتیں ہیں وہ بالکل جو ہے وہ بالکل جھوٹ پہ مبنی ہے، میں کسی بھی طور پہ اپنی قوم کو جو ہے وہ دھوکہ نہیں دے سکتا۔ یہ اس طرح کی باتیں ہیں جو یہ شاید یہی وجہ تھی کہ عمران خان صاحب جو ہے قوم کے ساتھ انٹریکٹ نہ کر سکیں، یہ مین وجہ تھی جس وجہ سے عمران خان کو عدالت میں پیش نہیں کیا جا رہا تھا، اور اس سارے کیس کی سماعت جو تھی وہ عدالت کے اندر ہوئی۔ اب صحافیوں کے ذریعے یہ جس بھی طرح خان صاحب کا انٹریکشن عوام کے ساتھ ہو رہا ہے اور اب خان صاحب کا جو پیغام ہے عمران خان کا وہ عوام تک پہنچ رہا، تو کسی نہ کسی حد تک یہ انفلوئنس ضرور کرے گا، کیونکہ جب انفارمیشن پہنچے گی تو کوئی بھی انفارمیشن ہو وہ اپنا فلو ضرور دکھاتی ہے۔ آخری لائن انہوں نے یہ کی کہ مجھے یہ خدشہ ہے کہ عمران پی ٹی آئی کے الیکشن کیمپین کے ڈر سے جو ہے نا وہ الیکشن سے بھی بھاگ سکتے ہیں، اور ساتھ ہی ساتھ اسی طرح کی آج ایم کیو ایم نے بھی ایک اسلام آباد میں دھماکہ کیا۔ انہوں نے الیکشن کمیشن کے آفس وہ آئے اور الیکشن کمیشن کے آفس آنے کے بعد انہوں نے بہت ساری شکایات کے جو انبار تھے حلقہ بندیوں کے اوپر وہ چیف الیکشن کمشنر کے سامنے رکھے، لیکن جب انہوں نے باہر نکل کے میڈیا سے گفتگو کی تو بڑی ایک حیران کن گفتگو تھی، کیونکہ ایم کیو ایم کو اگر آپ دیکھیں تو پچھلے 2 سال سے وہ پی ڈی ایم کا حصہ ہے، اور پی ڈی ایم کے ساتھ انہوں نے اقتدار کا مزہ بھی لیا، اور پیپلز پارٹی کی بھی اسی پی ڈی ایم کا حصہ تھی اور وہ اسی اقتدار کا حصہ تھے، لیکن جب بات آتی تھی سندھ کی یا کراچی کی تو پیپلز پارٹی اور ایم کیو ایم کو ہم نے لڑتے بھی دیکھا، وہ چاہے میر کراچی کا الیکشن ہو، وہ چاہے حلقہ بندیوں کی وجہ ہو۔ تو اب جو ایم کیو ایم ہے وہ یہ کہہ رہی ہے کہ جی الیکشن کمیشن جو ہے وہ کراچی میں اور سندھ میں جو اربن سندھ ہے، جو شہری سندھ ہے، اس شہری سندھ کے اندر پیپلز پارٹی کو نوازنے کے لیے حلقہ بندیوں میں گیم کر رہا ہے، اور الیکشن جو ہے پراپرلی مینیج کیا جا رہا ہے۔ یہ الیکشن پہلی دفعہ انہوں نے ایک اور مزید ٹرم یہ یوز کی ہے کہ الیکشن باقاعدہ طور پہ ڈیزائن کر کے کروایا جا رہا ہے، کہ کس طریقے سے ڈیزائن کرنے کا مطلب یہ ہے کہ باقاعدہ طور پہ الیکشن اس طریقے سے ڈیزائن کیا جا رہا ہے کہ جس پارٹی کو جہاں پہ جتنی فیور دینی ہے اس طرح کی حلقہ بندیاں کی جائیں، اور جس پارٹی کی ایک باقاعدہ طور پہ ایک ڈیزائن کیا جاتا ہے، ایک ہوتا ہے جی مینیج کرنا، سب چیزوں کو ادھر کر دیں ادھر کر دیں، ایک باقاعدہ طور پہ اس کے اوپر پلانٹیشن کر کے ڈیزائن کرنا۔ تو ایم کیو ایم نے اتنی بڑی بات کی ہے کہ جی دوسری بات اگر ہم دیکھیں تو پیپلز پارٹی اور نون لیگ کے آج کل گرما گرمی بھی چل رہی ہے، بلاول بھٹو جو ہیں وہ نواز شریف کے اوپر بڑے تیر برسا رہے ہیں، اور بلاول بھٹو صاحب نواز شریف کو بار بار یہی کہہ رہے ہیں کہ بہادر بنے اور اپنے بیانیے کے ساتھ الیکشن لڑیں، نہ کہ کسی بیساکھیوں کے ساتھ اقتدار میں ہیں۔ اور ادھر ایم کیو ایم کا پاکستان مسلم لیگ نون کے ساتھ اتحاد ہو چکا ہے۔ جب نواز شریف صاحب آئے تھے اور سب سے پہلے ماڈل ٹاؤن میں جو ایم کیو ایم کی ملاقات ہوئی تھی، کسی بھی سیاسی جماعت کے ساتھ جو سب سے پہلی اتحاد تھا پاکستان مسلم لیگ نون کا، اور جو سب سے پہلی ملاقات تھی کسی بھی سیاسی جماعت کے ساتھ، وہ پاکستان مسلم لیگ نون کی اور نواز شریف کی ایم کیو ایم کے ساتھ تھی، اور ایم کیو ایم نے اب اپنی جو توپوں کا رخ ہے وہ پیپلز پارٹی کی جانب کر دیا ہے۔ اسی طرح سے بالکل جس طریقے سے پیپلز پارٹی اس ٹائم پنجاب کے اندر اینٹی نواز شریف بیانیہ بنا کے جو نواز شریف مخالف ووٹ ہے، کیونکہ اس ٹائم اگر تھوڑا بہت پی ایم ایل این کا ووٹ بینک ہے بھی تو وہ نواز شریف کی وجہ سے ہے، اور اگر جو باقی ووٹ بینک ہے جو دوسری سائڈ پہ ووٹ بینک ہے وہ یا پرو عمران ہے یا اینٹی نواز شریف ہے۔ اینٹی نواز شریف ووٹ کو اٹریکٹ کرنے کے لیے پیپلز پارٹی پنجاب کے اندر یہ بیانیہ بنا رہی ہے۔ سیم بالکل اسی طرح سے پاکستان مسلم لیگ نون یہ چاہتی ہے کہ ایم کیو ایم کو ساتھ ملا کے ایک کراچی کے اندر پیپلز پارٹی کے اگینسٹ ایک بیانیہ بنایا جائے، سندھ کے اندر پیپلز پارٹی کے اگینسٹ ایک بیانیہ بنایا جائے، ان کی کارکردگی کے اوپر جو مسلم لیگ نون کو اور ایم کیو ایم کو اکٹھے مل کے فیور کر سکے آنے والے الیکشن کے اندر۔ تو یہ پیپلز پارٹی اور ایم کیو ایم کی جو رسہ کشی ہے وہ تو یہ سمجھ آتی ہے کہ اس طریقے سے ہے۔ یہاں پہ آج ایک اور بڑی اہم ڈیولپمنٹ یہ ہوئی کہ مولانا فضل الرحمان صاحب اچانک سے پہنچے ماڈل ٹاؤن سیکریٹریٹ میں۔ نواز شریف صاحب اور شہباز شریف صاحب صبح سے ماڈل ٹاؤن سیکریٹریٹ میں موجود تھے، اور وہاں پہ آج ان کی پارلیمانی پارٹی کی میٹنگز بھی چل رہی تھیں، انٹرویوز ہو رہے تھے کافی زیادہ لوگوں کے ٹکٹس کے حوالے سے، اور وہاں پہ مولانا فضل الرحمان صاحب بھی پہنچے۔ اور پھر ایک کچھ نون لیگ کے جو سوشل میڈیا جو نون لیگ کے سوشل میڈیا ہینڈلرز ہیں اور جو نون لیگ کے سوشل میڈیا کو بہت ساری ٹویٹس وغیرہ بھی کرتے رہتے ہیں سوشل میڈیا کے، ان کے اوپر سے ایک تصویر کو لے کے بہت ساری کیپشنز بھی ہمیں نظر آئیں کہ نواز شریف صاحب کو وزیر اعظم کے طور پہ دکھایا گیا، شہباز شریف کا آپ کو ڈپٹی وزیر اعظم کے طور پہ دکھایا گیا، مولانا فضل الرحمان صاحب کو
صدر پاکستان کے طور پہ دکھایا گیا۔ تو خبریں اس ٹائم یہ کہتے ہیں، ذرائع یہ کہہ رہے ہیں کہ نواز شریف صاحب نے یہ چیز ڈن کر دی ہے کہ اگر اقتدار میں آتے ہیں وہ دوبارہ سے اور دوبارہ سے اقتدار ان کو ملتا ہے تو وہ اپنا جو وہ اگلا صدر پاکستان بنائیں گے وہ مولانا فضل الرحمان صاحب کو بنائیں گے۔ اور مولانا فضل الرحمان صاحب نے پنجاب کے اندر بھی ان کے لیے اور KPK میں اور بلوچستان میں نواز شریف کو سیٹیں نکالنے کے لیے سیٹ ایڈجسٹمنٹ کرنے کا بھی کہا، اور سیٹ ایڈجسٹمنٹ کے اوپر بات بھی ہوئی ہے کہ بلوچستان اور KPK کے اندر جو مولانا فضل الرحمان کا ووٹ بینک ہے وہ پاکستان مسلم لیگ نون کو فیور کرے گا اور کسی نہ کسی طریقے سے مل کے الیکشن لڑا جائے گا اور وہاں سے سیٹس نکالی جائیں گی۔ تو یہ آج کی اہم ڈیولپمنٹ ہے۔ مولانا فضل الرحمان صاحب کو صدر بنانے کا وعدہ تو کیا گیا۔ آپ کو یاد ہو جب 9 اپریل کو عمران خان صاحب کا تختہ الٹا گیا تھا اور عمران خان صاحب کو ہٹا کے شہباز شریف صاحب کو وزیر اعظم بنایا گیا تھا، اور اس تحریک عدم اعتماد کے نتیجے میں جو بننے والی گورنمنٹ تھی اس گورنمنٹ میں بھی مولانا فضل الرحمان صاحب کو یہ کہا گیا تھا کہ جی آپ کو صدر بنائیں گے اور عارف الفی کا مواخذہ کر کے ان کو گھر بھیج دیا جائے گا اور آپ کو صدر بنا دیا جائے گا، لیکن وہ اس طرح سے نہیں ہو سکا۔ اب دیکھتے ہیں کہ کیا مولانا فضل الرحمان کی جو خواہش ہے، دیرینہ خواہش ہے، کیا وہ پوری ہو پاتی ہے کہ نہیں ہو پاتی۔ اس کے ساتھ مجھے دیجیے اجازت اور دیکھتے رہیے ڈیلی ٹرینڈس۔